अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं अल्लाह ताला से उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। चलें इसी दुआ के साथ आगे बढ़ते हैं और हम अपने आतिश इश्क नावल की एपिसोड नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। इससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और कमेंट भी ज़रूर किया करें। तो चलें एपिसोड स्टार्ट करते हैं। रानिया बेगम, कितना टाइम लगेगा आपको रेडी होने में? यार टाइम तो देखें क्या हो गया है। वहाँ पार्टी कब से शुरू हो चुकी है। असलान साहब के इतने फ़ोन आ चुके हैं, वो सब हमारा वेट कर रहे हैं। आर्यान खानज़ादा नीचे लाउंज में इधर उधर टहलते हुए बार बार घड़ी पर टाइम देखते, ऊंची आवाज़ में अपनी बेगम को बुलाते उन्हें वक्त का एहसास दिला रहे थे। ये हैं आर्यान खानज़ादा, एक बहुत बड़े बिज़नेस टाइकून। इनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस जो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के कई बड़े ममालिक में भी फैला हुआ था। इनका ताल्लुक़ सवात से था। कुछ मामलात की वजह से इन्हें सवात छोड़कर इस्लामाबाद शिफ्ट होना पड़ा और आज इनके एक क्लाइंट अरसलान शाह ने एक बहुत बड़ी पार्टी रखी थी जिसमें आर्यान खानज़ादा और उनकी फैमिली को ख़ास तौर पर मदऊ किया गया था। पार्टी 10 बजे शुरू हुई थी और इस वक्त रात के 11 बज रहे थे। आर्यान खानज़ादा खुद वक्त के बहुत पाबंद थे, लेकिन उनकी मिसेस हमेशा उन्हें लेट करवा कर सब में शर्मिंदा करवा देती थी। आज फिर रानिया बेगम की वजह से वो बहुत लेट हो चुके थे। एक दफ़ा तो दिल किया कि बेगम को छोड़कर खुद ही अकेले चले जाएं, लेकिन अरसलान खान और उनकी मिसेस ने बहुत इसरार किया था कि वो अपनी मिसेस और बच्चों के साथ लाजमी लेकर आएँ, जिस वजह से आर्यान खानज़ादा मजबूर थे। वो उनकी कोई बात नहीं टाल सकते थे और इसके पीछे भी आर्यान खानज़ादा का एक बहुत बड़ा मकसद था। बेगम आप आ रही हैं या हम अकेले ही चले जाएं? क्या यार हमें लेट करवा। आर्यान खानज़ादा तंग आकर फिर से तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ चढ़ते अपने कमरे की जानिब बढ़ते बोल रहे थे, लेकिन दरवाजे तक पहुँचने तक वो साकित हो चुके थे। बस खान साहब 2 मिनट, अभी आ रही हूँ। रानिया बेगम तैयार होकर एक दफ़ा खुद को आईने के सामने आखिरी दफ़ा देखते बाहर की तरफ बढ़ी और वो उस वक्त रेड कलर के बहुत हैवी और फैंसी साड़ी में जिस पर गोल्डन वर्क किया गया था बहुत खूबसूरत लग रही थी। सफ़ेद रंगत के साथ वो पठानी रेड फ्राक कलर में क़यामत ढा रही थी। इन्हें देखते आर्यान खानज़ादा साकित खड़े उन्हें देखते रह गए। रानिया बेगम मुस्कुराते हुए उनके करीब आते उनके चेहरे के आगे चुटकी बजाते उन्हें होश दिलाते बोली, कहाँ खो गए हैं खान साहब, चलें अब आपको देर नहीं हो रही। अरे खान की जान, कितनी दफ़ा कहा है इतनी खूबसूरत ना लगा करें, कसम से दिल धड़कना भूल जाता है आपकी खूबसूरती देखकर। आर्यान खानज़ादा उन्हें अपने सीने से लगाते उनके गाल चूमते हुए बोले, ये तो रोज़ की बात है, कुछ नया बोले खान साहब। रानिया बेगम इतराते हुए बोली, एक तो कसम से सारे रोमांस की माँ बहन एक कर देती हैं आप इस तरह के अल्फाज बोलकर। आर्यान खानज़ादा मुंह के जाविये बिगाड़ते हुए बोले तो रानिया बेगम खिलखिलाकर हंसने लगी। अच्छा, ये आपके सपूत किधर हैं, वो रेडी हुए कि नहीं? आर्यान खानज़ादा ने उन्हें अपने हिसार में लेते उनके कंधे पर लब रखते पूछा। घर पर होंगे तो रेडी होंगे ना, रानिया बेगम ने लापरवाही से जवाब दिया। क्या मतलब, वो अभी तक घर वापस नहीं आए? आर्यान खानज़ादा ने हैरानी से पूछा। रानिया बेगम ने सर हिलाते कहा, तुम दोनों को पार्टियों से फुर्सत मिले तो अपने बच्चों की तरफ ध्यान जाए ना तुम दोनों का। कितनी बार कहा है उन दोनों का खबर रखा करो, जवान है ऊपर से अथरा भी, किसी दिन कुछ गलत हो गया ना तब तुम दोनों को होश आएगा। अभी देखा रात का 11 बज रहा है और तुम लोग ये कोई टाइम है पार्टियों में जाने का? और वो तुम्हारा बिगड़ा औलाद सिकंदर खान जो आर्यान खानज़ादा के बाबा थे, वो उनको देखते गुस्से से नाराज़ होते बोले, ये हैं सिकंदर खान जो आर्यान खानज़ादा के वालिद हैं। इनके 2 बेटे और 1 बेटी थी। आर्यान खानज़ादा छोटे और उनसे बड़े शायान खान थे जो 20 साल पहले दुश्मनी की भेंट चढ़कर दुनिया फ़ानी से कूच कर गए थे और इनका 1 बेटा और 1 बेटी थी। और आर्यान खानज़ादा का एक ही बेटा था जो इंतहाई बिगड़ा हुआ और अपने बाप का लाडला बेटा था।
दाजी, इस पार्टी में जाना बहुत ज़रूरी है, आप क्यों नहीं समझ रहे? आर्यन खानज़ादा मिन्नत भरे लहजे में बोले। तो यूँ कहो ना, तुम ना हमारा पोता का जज्बात भेजना चाहता है, सिर्फ एक बिज़नेस डील के लिए। सिकंदर खान तंजिया लहजे में बोले। दाजी, कहीं तो इनकी शादियां करनी है ना, तो फिर अरसलान खान की बेटियों से क्यों नहीं? एक तो वो खान है और दूसरा बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, आर्यन खानज़ादा ने जवाब दिया था। तो फिर अपना बेटा का सौदा करो ना, हमारा पोता का इस मामले में क्यों घसीट रहा है? वो हमारा शायान का निशानी है, हम उसका तुम्हारे इन बेकार सा डील का भेंट नहीं चढ़ने देगा। सिकंदर खान गुस्से में गुर्राते हुए बोले। इस बारे में आकर बात करेंगे दाजान, इस वक्त हमें देर हो रही है और हम चलते हैं। आर्यन खान अपनी बात कहते रानिया खान का हाथ पकड़ते बाहर की तरफ बढ़े। इस बारे में तुम अभी बात करे या साल बाद, हमारा जवाब ना में होगा। हम तुम्हारा बिजनेस का हाथर अपने पोता की बलि नहीं चढ़ने देगा। कान खोल कर सुन ले खान। सिकंदर खान गुस्से से धाड़ते हुए बोले तो उन्हें खांसी का दौरा पड़ा। बाप बेटे की ऊंची आवाज़ें सुनते जब ज़रमीना खान कमरे से बाहर आईं तो बेटे और बहू को बाहर जाते और सिकंदर खान को खांसते देखकर वो उनके पास आकर उनकी पीठ सहलाती उन्हें सोफ़े पर बिठाते हुए बोली। खान साहब, हमने आपसे कितनी दफ़ा कहा है कि अब आपका उम्र हो गया है, गुस्सा ज़रा कम किया करें। देखा ना, पड़ गया ना खांसी का दौरा। वो बोलते हुए टेबल से ग्लास में पानी डालते उनकी तरफ बढ़ी और उनके मुंह के साथ ग्लास लगा गई। तुम नहीं जानता हानम, तुम्हारा बेटा। सिकंदर खान हाँफते हुए कुछ कहना चाहते थे। हम सब जानता है हान, लेकिन इसमें गलत क्या है? अगर बच्चा लोग एक दूसरे से मिल लें, एक दूसरे को देखकर पसंद कर लें, तो इन शादियों में हर्ज तो कोई नहीं है। ज़रमीना खान सिकंदर खान की बात काटते हुए बोली। हर्ज है हानम, जब रिश्ते बिज़नेस डीलों पर तय किए जाएं तो फिर बिज़नेस पार्टनर ही बन कर रह जाते हैं, वो मियाँ बीवी नहीं रहते। ना इनमें मोहब्बत होता है और ना ही इज़्ज़त। सिकंदर खान ने ज़रमीना खान को समझाते हुए कहा। हम समझता है आपका बात खान, पर हम क्या कर सकता है? आप जानता है अपना बेटा को। ज़रमीना खान ने उदासी से कहा। हम अपना पोता को भी जानता है हानम, वो कभी नहीं मानेगा। और जब ये बात उन दोनों के कानों तक पहुंची तो घर में बहुत बड़ा तूफ़ान आएगा, और यही हम नहीं चाहते। सिकंदर खान ने आने वाले हालात से डरते हुए कहा। वो जानते थे अपने पोतों को, वो गुस्से के कितने तेज़ थे। वो अभी तो आर्यन खान के लाडले थे, हर बात से बेखबर। वो आर्यन खानज़ादा की बहुत इज़्ज़त करते थे और इससे बहुत मोहब्बत करते थे, क्योंकि उनकी हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिशात को पूरा करना आर्यन खानज़ादा की अव्वलीन तरजीह थी। जिस दिन आर्यन खानज़ादा ने इन दोनों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उनसे कोई बात कही या कोई फ़ैसला कर दिया, उस दिन इस घर में एक हंगामा बर्पा करेंगे। इनके पोते और इनके रिश्ते बिखर जाएंगे। अच्छा छोड़ें सब टेंशनों को, चलें अपने कमरे में आराम करें। वो दोनों खुद ही निमट लेगा अपने बाप से, ज़रमीना खान ने उन्हें उठाते हुए कहा, और वो दोनों अपने कमरे की तरफ चल दिए। गाड़ी में बैठते आर्यन खानज़ादा ने अपनी पैंट की जेब से मोबाइल निकालते उस पर कुछ नंबर डायल करते फ़ोन कान से लगाते गाड़ी स्टार्ट की। फ़ोन मुसलसल रिंग हो रहा था, लेकिन कोई कॉल पिक नहीं कर रहा था। पिक अप द फ़ोन वी, अदरवाइज़ आई विल किल यू। आर्यन खानज़ादा तपे हुए अंदाज में बड़बड़ाते हुए बार बार फ़ोन कर रहे थे। खान साहब छोड़ देना इस फजूल सी ज़िद को, जीने दें उन दोनों को उनकी लाइफ। रानिया खान ने समझाते हुए कहा। खानम, हम उनके दुश्मन नहीं हैं। अरसलान खान की बेटियां बहुत खूबसूरत और पढ़ाई में भी अच्छी हैं और इन्हीं की यूनिवर्सिटी में पढ़ रही हैं। एक बार उनसे मिलने में क्या हर्ज है? ताह्याम खान, जो इस वक्त अपने दोस्तों के साथ एक बार में बैठे अपनी गप्पों में मसरूफ़ था, फ़ोन पर नज़र पड़ते अपना फ़ोन उठाए बार से निकलते कॉल पिक करके कान से लगा गया। ये हैं हमारे नावल के हीरो कम विलन, नाम है ताह्याम आर्यन खानज़ादा। सफ़ेद दूधिया रंगत, उम्र 22 बरस, कद 5 फीट 11 इंच, आँखों का कलर ब्लैक जिन्हें ये लेंसेज लगाते चेंज करता रहता था,
اور بالوں کا کلر بھی بلیک، جنہیں یہ ڈائی کرواتے مختلف رنگوں میں فیشن کے مطابق ڈھالتا رہتا تھا۔ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ، ہر لڑکی کا کرش، لیکن لڑکیوں سے دور بھاگنے والا، دوستوں اور دوستی کی خاطر حد سے گزر جانے والا، جان سے گزر جانے والا۔ یا ہاں، کہاں ہو تم دونوں؟ میں نے کہا تھا نا کہ آج رات تم دونوں مجھے گھر میں ریڈی ملو، ہمیں ارسلان خان کے پارٹی میں جانا ہے۔ سکندر خان نے اپنے غصے پر قابو پاتے بہت پیار سے پوچھا۔ سوری بابا، وہ دوستوں کے ساتھ یہاں پارٹی کر رہے ہیں۔ بھی تم دونوں روز رات دیر تک باہر رہتے ہو، لیکن میں نے کبھی اعتراض نہیں کیا، نہ کبھی تم دونوں بھائیوں پر کوئی پابندی لگائی۔ آج پہلی بار ایک پارٹی میں شامل ہونے کا کہا تھا اور تم دونوں نے میری یہ بات بھی ماننا ضروری نہیں سمجھا۔ بیٹے، کیا میں تم دونوں کے لیے اتنا غیر اہم ہو گیا ہوں؟ سکندر خان زادہ نے بہت تحمل سے کہا۔ تم دونوں بھائی اگلے 10 منٹ میں مجھے اس لوکیشن پر ملو جو میں ابھی تمہارے نمبر پر سینڈ کر رہا ہوں۔ آگے سے خاموشی پاتے سکندر خان زادہ نے حکیمانہ لہجے میں کہتے فون بند کر دیا تھا۔ ویلکم مسٹر اینڈ مسز آریان خان زادہ۔ وہ دونوں جب ارسلان خان کی پارٹی میں پہنچے تو مسٹر اینڈ مسز ارسلان خان نے بڑے اتفاق سے ان کا استقبال کرتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں میاں بیوی دروازے پر کھڑے ان کا بڑی شدت سے انتظار کر رہے تھے۔ ان کے آتے مسکراتے ہوئے انہیں ویلکم کہتے ساتھ لیے اندر کی طرف بڑھے۔ پارٹی ایک شاندار ہال میں رکھی گئی تھی۔ ارسلان خان زادہ کے بیٹے کی انگیجمنٹ کی پارٹی تھی۔ ارسلان خان زادہ کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا تھا۔ بڑا بیٹا بلکہ بیٹیاں دونوں چھوٹی تھیں۔ دونوں تاہیانگ خان زادہ کی یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ دونوں کو تاہیانگ خان زادہ اور جنگکوک خان زادہ پر کرش تھا۔ دونوں نے اپنے باپ سے ضد لگا کر ان کے پرپوزل سکندر خان زادہ کے سامنے رکھنے کا کہا تھا، جس پر پہلے تو ارسلان خان زادہ نے بہت ہنگامہ کیا تھا، لیکن پھر اپنے بیٹیوں کی ضد بیٹے اور بیوی کے سمجھانے پر حامی بھرتے ہوئے اشاروں کناؤں میں آریان خان زادہ سے بات کی تھی۔ آریان خان زادہ کو یہ بات اچھی لگی تو اس نے بھی انڈائریکٹلی ارسلان خان زادہ سے کہا تھا، اور آج ان دونوں فیملیز کا ارادہ تھا کہ باقاعدہ اس رشتے کو جوڑتے سارے بزنس سرکل کو آگاہ کیا جائے، لیکن تاہیانگ خان زادہ اور جنگکوک خان زادہ ان کے سارے منصوبے پر پانی پھیرنے والے تھے۔ آریان خان، جنگکوک اور تاہیانگ کدھر ہیں؟ ان دونوں کو ساتھ لے کے کیوں نہیں آئے؟ اور آپ بی جان اور داجی کو بھی نہیں لائے؟ دس از ناٹ فیئر آریان خان زادہ، ارسلان خان نے شکایت لگاتے ہوئے کہا۔ سوری یار، وہ داجی اور بی جان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے نہیں ساتھ لایا، اور بچے دونوں آتے ہی ہوں گے، میں نے کال کر دی ہے، دونوں کو راستے میں ہیں، تھوڑی دیر میں پہنچ جائیں گے، آریان خان زادہ نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ اور وہ تھوڑی دیر کب پوری ہوگی یہ تو خان صاحب بھی نہیں جانتے، ساتھ چلتی رانیہ خان زادہ نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، جس پر آریان خان زادہ نے انہیں گھور کر دیکھا۔ وہ ان کی بڑبڑاہٹ سن چکے تھے۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں خان صاحب، وہ دونوں نہیں آنے والے، تو پھر آپ کیوں خواہ مخواہ خان صاحب کو جھوٹی تسلیاں دے رہے ہیں؟ رانیہ خان زادہ نے ان کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا اور ان کے ساتھ آگے بڑھ گئیں۔ السلام علیکم انکل آنٹی، کیسے ہیں آپ دونوں؟ ارسلان خان زادہ کی چھوٹی بیٹی آریان خان زادہ کو دیکھتے ان کے پاس آتے سلام کر گئی۔ وعلیکم السلام میری جان، کیسی ہیں آپ؟ آریان خان زادہ نے ان کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیار سے پوچھا۔ جی میں ٹھیک ہوں، آپ بتائیں، اور وی کدھر ہے؟ وہ نہیں آیا کیا؟ اس نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے حال پوچھنے کے ساتھ ساتھ تاہیانگ خان کے بارے میں بھی پوچھا، جس پر رانیہ خان بہت شاکڈ ہوئیں۔ ایک تو لڑکی ہو کر کس طرح سے بے شرمی سے ان کے بیٹے کے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ جی بیٹے، وہ آتا ہی ہوگا، وہ دراصل اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ تھا ان کی پارٹی میں نے کال کر دی ہے، تھوڑی دیر میں آ جائے گا، آریان خان زادہ نے جواب میں کہا۔ پھر تو بھول ہی جاؤ، وہ دونوں آج یہاں کبھی نہیں آئیں گے۔
ارسلان خانزادہ کی بڑی بیٹی بھی پاس آتے ہوئے بولی تھی، جس کی واہیات ڈریسنگ دیکھتے رانیہ خانزادہ کو ان سے عجیب سی چڑ ہوئی تھی۔ بے شک وہ سکندر خانزادہ کے ساتھ ان کی کئی پارٹیوں میں شرکت کر چکی تھی اور کتنی پارٹیز میں لڑکیوں کو بہت مینز ڈریسنگ میں بھی دیکھ چکی تھی، لیکن یہ ایک خانزادہ فیملی تھی اور خانزادہ فیملی میں اس قسم کی مینز ڈریسنگ انہیں حیران کر رہی تھی۔ خانزادہ فیملیز کچھ ماڈرن ہوئی تھی، بڑی بڑی بزنس ٹائکون فیملیز پردہ چھوڑ چکی تھی، لیکن ڈریسنگ اس طرح کی نہیں کرتی تھی، اور اس لڑکی کی شرٹ کے سلیوز تو تھے ہی نہیں، اور اس کے برہنہ بازو اور بیک بھی بہت ڈیپ تھی۔ رانیہ خانزادہ خود بہت ماڈرن تھی، لیکن وہ اپنے دل میں دعائیں مانگنے لگیں کہ ان کے بیٹے یہاں نہ ہی آئیں تو اچھا ہے۔ وہ دونوں کچھ دیر وہاں رہے۔ ارسلان خانزادہ کے بیٹے کی منگنی کی رسم اٹینڈ کرتے وہ واپس گھر آئے، لیکن وہ دونوں ابھی تک نہیں لوٹے تھے۔ رانیہ خانزادہ نے شکر ادا کیا تھا، کیونکہ سکندر خانزادہ کا پارا تو 7ویں آسمان پر پہنچ چکا تھا۔ ان کی اتنی انسلٹ آج تک نہیں ہوئی تھی جتنی انہوں نے آج محسوس کی تھی۔ ان کو یقین تھا کہ تاہیانگ خانزادہ اور جنگکوک خانزادہ ان کی بات کا مان رکھتے اس فنکشن میں ضرور شامل ہوں گے، لیکن ان دونوں نے آریان خانزادہ کی ساری امیدوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ وہ غصے سے تپے ہوئے ان دونوں کے کمروں کی جانب بڑھے، لیکن یہ کیا، کمرہ خالی دیکھتے ان کے غصے اور اشتعال میں اضافہ ہوا تھا۔ وہ غصے سے پھر سے فون ملا گئے، لیکن دونوں کے نمبر بند جا رہے تھے۔ آریان خانزادہ نے فون غصے سے دیوار پر مارتے توڑ دیا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھے۔ آج آ جائیں یہ دونوں گھر واپس، پھر دیکھنا کیا حال کرتا ہوں میں ان دونوں کا۔ دنیا جہاں کی ہر خوشی دی انہیں، ہر خواہش پوری کی ان دونوں کی، اور یہ میری اتنی سی بات نہیں مان سکتے۔ ایک پارٹی تھی نا، آریان خانزادہ غصے سے دھاڑتے ہوئے بول رہے تھے اور رانیہ خانزادہ ان کی سن رہی تھی۔ خان صاحب غصہ نہ کریں ورنہ آپ کا بی پی شوٹ کر جائے گا، رانیہ خانزادہ ڈرتے ہوئے بولی۔ بی پی تو آج شوٹ نہیں ہوگا، لیکن آپ کے دونوں لاڈلے ضرور شوٹ ہو جائیں گے آج، آریان خانزادہ غصے سے دانت کچکچا کر بولے۔ اچھا نا، آنے دیں ان دونوں کو، میں سمجھا دوں گی، رانیہ خانزادہ ان کے سینے سے لگتے ہوئے بولی، اور آریان خانزادہ اپنا سارا غصہ رانیہ خانزادہ کے ہونٹوں پر اتارنے لگے۔ آ گئے سالو، کوئی اتنی دیر لگاتا ہے؟ شارف چودھری نے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے شکایتی انداز میں کہا۔ بس یار، تیرے لیے گفٹ لینے میں دیر ہو گئی، تاہیانگ خانزادہ نے جواب میں کہا۔ لینے میں نہیں، سوچنے میں، تصحیح کر لو وی، جنگکوک نے آنکھ ونک کرتے ہوئے کہا۔ تو شارف چودھری نے سوالیہ نظروں سے جمن کی طرف دیکھا تو وہ بھی کندھے اچکا گیا۔ اچھا تو دکھاؤ، کیا گفٹ لائے ہو جسے لینے یا پھر سوچنے میں 3 گھنٹے لگا دیے تم دونوں نے؟ وہ تو ہم نے لیا ہی نہیں، تاہیانگ نے کندھے اچکاتے ہوئے چل انداز میں کہا۔ تو شارف چودھری نے دونوں کو سوالیہ نظروں سے گھورا۔ یار، دراصل قیدی کے لیے کیا گفٹ ہونا چاہیے یہی سوچتے 3 گھنٹے لگے، لیکن ذہن میں صرف سلاحیں یا پھر بیڑیاں اور یا پھر جیل کی کال کوٹری ہی آئی، لیکن یہ چیزیں مال میں نہیں ملتی نا۔ جنگکوک خان نے اپنی ہنسی کنٹرول کرتے ہوئے جواب میں کہنا شروع کیا تو تاہیانگ خانزادہ اس کے منہ پر ہاتھ رکھتے اسے روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگا، لیکن جنگکوک خانزادہ نے سب تفصیل سے بتاتے شارف چودھری کو تپ چڑھائی۔ وہ دراصل تو قید ہونے جا رہا ہے نا، تو اچھا چل بتا، وہ بد نصیب اور نابینا لڑکی کون ہے جس نے تجھے پسند کر لیا ہے؟ تاہیانگ خانزادہ نے اب سیریس ہونے کی کوشش کرتے ہوئے پوچھا، جس پر شارف چودھری نے اسے گھور کر دیکھا تو تینوں کے بلند قہقہے گونجے۔ دفع ہو اور ڈوب مرو تم تینوں، شارف چودھری نے غصے سے کہا۔ اچھا نا، سوری، ہم بس تجھے چھیڑ رہے تھے، بتا نا کون ہے وہ، کیسی ہے وہ ہماری ہونے والی بھابھی؟ جنگکوک خانزادہ نے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے پوچھا۔ چلو آؤ بیٹھو، تفصیل سے بتاتا ہوں، شارف چودھری نے کرسی کو الٹا کرتے بیٹھتے ہوئے ان تینوں کو بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ تینوں بیٹھتے اسے دیکھنے لگے جیسے اسے سننے کو بےتاب ہو رہے ہوں۔
وہ میری کزن ہے، میرے چچا کی بیٹی، آلیان چودھری کی بیٹی۔ وہ لوگ گجران میں رہتے ہیں۔ میرے چچا ایک بہت بڑے بزنس ٹائکون ہیں، ان کا بھی تمہارے بابا جان کی طرح امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس ہے، شاید نام سنا ہو تم لوگوں نے۔ آریان انکل کے منہ سے۔ وہ 5 بہنیں اور ایک بھائی ہے ان کا، جو ان سب بہنوں میں سے چھوٹا ہے۔ پانچوں آلیان چودھری کی بہت لاڈلی ہیں۔ بس یا کچھ اور پوچھنا ہے؟ شارف چودھری نے تفصیل بتاتے ہوئے ساتھ ہی سوال پوچھا۔ تو نے اور تو سب بتا دیا، لیکن نام بھی تو بتا بھابھی کا۔ تاہیانگ خانزادہ نے بیٹھتے ہوئے اس کی ساری باتیں سنتے سوال کیا۔ سالیاں، یعنی تیری 4 سالیاں ہیں۔ واؤ، بھابھی بہت خوبصورت ہیں، جنگکوک نے شرارتی انداز میں سوال کیا۔ نام ہے ابیہا آلیان چودھری، جو بہت جلد ابیہا شارف چودھری ہو جائے گی۔ شارف چودھری نے شرماتے ہوئے بتایا۔ آئے ہائے، یہ تیرا شرمانا، جمن نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ تو نے جواب نہیں دیا، جنگکوک خان نے اسے آنکھ ونک کرتے ہوئے کہا۔ کس بات کا؟ شارف نے انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ یہی کہ کیا بھابھی خوبصورت ہیں؟ جنگکوک خانزادہ نے پھر سے سوال کرتے ہوئے اسے آنکھ ونک کی، جس پر تاہیانگ خانزادہ نے اسے کمر میں مکہ جھڑتے ہوئے کہا۔ تو نہیں سدھرے گا؟ مجھے سدھارنے والی ابھی پیدا ہی نہیں ہوئی، جنگکوک خانزادہ نے اتراتے ہوئے کہا۔ بیٹا، پیدا تو وہ ہو چکی ہے، بس سامنے آنے کی دیر ہے، اور جس دن وہ تیرے سامنے آئے گی تو تیری نسلوں کو سدھار دے گی، جمن نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ ارے یار، نسلیں تو اسی نے پیدا بھی کرنی ہیں اور سدھارنی بھی اسی نے ہیں، پر وہ آئے تو صحیح، جنگکوک خانزادہ نے گمبھیر آواز میں کہا، جس پر سب کا مشترکہ قہقہہ بلند ہوا تھا۔ ارے میرا سوال تو وہی رہ گیا، جنگکوک خانزادہ نے پھر سے وہی راگ الاپتے ہوئے کہا۔ خوبصورت، یہ لفظ بہت چھوٹا اور سرسری لگتا ہے۔ خوبصورت نہیں ہے، بلکہ بہت خوبصورت ہے۔ تم نے ابھی انکل آنٹی کو نہیں دیکھا، وہ دونوں اتنے خوبصورت ہیں، کیا شاندار پرسنالٹی ہے ان کی، پانچوں اپنے ماں باپ کی طرح بہت خوبصورت ہیں۔ میں نے بہت عرصہ پہلے دیکھا تھا اور ابھی تو صرف تصویر دیکھی ہے۔ سنا ہے جو کوئی ان کے محل سے ہو کر آتا ہے وہ کہتا ہے کہ پریوں کی دنیا ہے وہ۔ بہت سے لوگ رشتہ کرنے کے لیے ترس رہے ہیں، بہت پرپوزل گئے ہیں ان کے لیے، لیکن سنا ہے جو تیسری والی ہے نا، اسے کوئی بھی پسند نہیں آتا، وہی سب کو ریجیکٹ کر دیتی ہے، اور انکل اسی کی بات زیادہ مانتے ہیں۔ پتہ نہیں مجھے کیسے پسند کر لیا اس نے، شارف چودھری نے سب تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا۔ تیسری والی سے ملنا پڑے گا، تاہیانگ خانزادہ دل میں سوچتے مسکرا دیا۔ اور نام کیا ہے؟ اب کی بار تاہیانگ خانزادہ نے سوال کرتے تینوں کو حیرت میں ڈالا۔ وہ تینوں اسے منہ کھولے دیکھنے لگے۔ منہ بند کرو تینوں، ورنہ مچھر چلا جائے گا منہ میں، اور تو بتا نام اس کا، تاہیانگ نے حکیمانہ لہجے میں کہتے ان پانچوں کے نام پوچھے۔ اسے انٹرسٹ تو تیسرے نام میں تھا، جس پر شارف چودھری نے اسے نام بتانے شروع کیے تھے۔ تیری بھابھی کا نام ابیہا ہے اور ان سے چھوٹی سندس ہے، جو فیشن ڈیزائننگ پڑھ رہی ہے، اور تیسرے نمبر والی آئی تھنک مہک آلیان چودھری ہے، سنا ہے میڈیکل کالج میں پڑھ رہی تھی۔ شارف چودھری نے تفصیل سے بتاتے ہوئے کہنا شروع کیا۔ پڑھ رہی تھی کا مطلب؟ تاہیانگ نے سوال کرتے ہوئے پھر سے انہیں چونکایا۔ مطلب وہ FSc مکمل کر چکی ہے اور اب یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کا سوچ رہی ہے۔ کہ کہاں لے؟ میں نے تو کہا ہے انکل کو کہ اسے یہاں اسلام آباد بھیج دیں، لیکن کیا؟ اب کے جمن نے سوال کیا تھا۔ یار ہماری دادی نا بڑی سخت مزاج عورت ہیں، پتہ نہیں کیا فیصلہ ہو، شارف چودھری نے پریشانی سے بتایا۔ اچھا چھوڑ یہ سب، کچھ کھانے کو منگواتے ہیں، کیا کھاؤ گے؟ شارف چودھری نے ساری بات تفصیل سے بتاتے ہوئے ساتھ میں ان سے پوچھا۔ کچھ بھی منگوا لو یار، بہت بھوک لگی ہے، کب سے تیری باتوں سے پیٹ بھر رہے ہیں، پک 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 پک۔ 1 منٹ کے لیے چپ نہیں ہوا۔ تاہیانگ خانزادہ نے ہاتھ جوڑتے ہوئے دانت کچکچا کر کہا۔
जिस पर तीनों ने अब ताहयान खानज़ादा को गुस्से और हैरत के मिले जुले तासुरात से देखा। तो मैंने कहा था कि सबके नाम और तफसीलात पूछो, शारिफ चौधरी ने गुस्से से घुर्राते हुए कहा और वेटर को आर्डर देने के लिए इशारा किया। इन चारों ने आर्डर देते खाना मंगवाया और सब खूब इंजॉय करते हुए खाना खाने लगे और फिर उसे हज़म करने के लिए एक बार में पहुँचे। इन चारों ने वहाँ बहुत हल्ला गुल्ला किया और स्टेज पर चढ़ते हुए यूं ही नाचना गाना शुरू किया तो सब ने इन्हें दाद देते इनकी महफिल को खूब इंजॉय किया। इसी दौरान फिर से ताहयान खानज़ादा का फ़ोन बजा, जिस पर ताहयान खानज़ादा ने जंकू खानज़ादा ने गुस्से में आकर अपने फ़ोन पावर ऑफ कर दिए थे। वो दोनों अरसलान खानज़ादा की बेटियों की चीप चीप बातों और हरकतों से बहुत तंग आ चुके थे। इसी वजह से वो दोनों इस पार्टी में भी शरीक नहीं हुए थे। इन दोनों को या तो एक दूसरे की कंपनी पसंद थी या फिर अपने दोस्तों की। लड़कियों से थोड़ी बहुत शरारत तो जंकू खानज़ादा और जिमिन करते रहते थे, लेकिन ताहयान खानज़ादा लड़कियों से दूर ही भागता था। वो दोनों रात गए लौटे तो ताहयान खानज़ादा ने जंकू खानज़ादा को इशारा करते पीछे रुकने का कहा और खुद आगे झांकते हुए घर के अंदर कदम रखे। सामने किसी को न पाकर उसने जंकू खानज़ादा को अंदर आने का इशारा किया तो वो दोनों दबे पांव चलते हुए सीढ़ियाँ चढ़ते अपने कमरे की तरफ बढ़े और कमरे में दाखिल होते बेड पर गिरे और मुस्कुराते हुए एक दूसरे को देखा। अभी तो बच गए, लेकिन जब सुबह चाचू सवालात की बुछाड़ करेंगे तो क्या जवाब देंगे? जंकू खानज़ादा ने ताहयान खानज़ादा से सवाल किया। कुछ भी नहीं, सच बता देंगे और क्या, ताहयान खानज़ादा ने कंधे उचकाते हुए कहा। बिस्तर पर लेटे आंखें बंद करते जहन में तीसरा नंबर आया, लेकिन ताहयान खानज़ादा अपने ख्यालात को झटकते आंखें बंद कर गया और कुछ ही देर में वो गहरी नींद में चला गया। घर के लाउंज में कोई कैसे मिलता? वो दोनों रात के 2 बजे के बाद घर वापस लौटे थे। गेट पर खड़े गार्ड्स उनके हुक्म अदुली नहीं कर सकते थे और उस वक्त तक तो दाजान और बीजान के साथ साथ आर्यान खानज़ादा और रानिया खानज़ादा भी सो जाती थी। एक फ़र्द घर में ऐसा था जो सारी रात भी उन दोनों का इंतज़ार करता था, लेकिन आज तो वो भी कहीं गायब था। पर कहाँ? ये बात जंकू खानज़ादा को परेशानी में मुब्तला कर गई थी। और वो हस्ती कौन है, जानने के लिए अगली एपिसोड का इंतज़ार करें। और तब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और कमेंट्स भी कर दिया करें। तब तक के लिए इतना ही। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और दुआओं में मुझ नाचीज़ को भी याद रखें। अल्लाह हाफिज़। कल मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।